السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مویز گیمنگ. دوستو ٹرک می لیول نمبر 162، میک دا گرل فیل ان لو ود دا بوائے. کیا ہے کہ بھائی نہیں، اس کو اوپن کریں، اسی طرح ہلاتے رہیں ہلاتے رہیں بھائی، ہو جا. ہاں یہ ہو گیا، تو ایسا کریں اب اس کو دے دیں. ٹھیک ہے دوستو، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.